بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد ارحم نوید اور اے این ڈریس اپ چینل میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں۔ تو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم فائنلی وہ ورائٹی لے آئے ہیں جو کہ آپ تک ہم نے ڈیلیور کرنی ہے۔ لیکن اپنے ٹاپک کی طرف آنے سے پہلے آپ کو پہلے ہی بتاتا چلا جاؤں، اگر اس قسم کی کوالٹی میں ہم جو آپ کو ڈریس ڈیلیور کریں گے، جو دکھائیں گے ابھی، اگر اس میں کسی بھی قسم کا مسئلہ آتا ہے، چاہے وہ بڑکا ہو یا کلر کا ہو، وہ سوٹ آپ نے سٹچ بھی کروا لیا ہو، انشاءاللہ وہ سوٹ ہم آپ سے واپس لیں گے۔ یہ کس لیے گارنٹی دے رہے ہیں؟ کیونکہ کوالٹی ہے، ہمیں ٹرسٹ ہے اپنی اس پروڈکٹ پر جو کہ ہم آپ تک ڈیلیور کر رہے ہیں۔ تو اس چیز کے بارے میں آپ نے پریشان نہیں ہونا، ہم نے کوالٹی کو فوکس کیا ہے، کوالٹی کو ترجیح دی ہے۔ اس میں تقریباً 6 سے 7 کلر ہیں جو کہ ویڈیو کے اینڈ پر ہم آپ کو پکچر میں ڈیٹیل سے دکھا دیں گے۔ یہاں پر تھوڑا سا کپڑا دکھانے کی کوشش تو ضرور کریں گے، لیکن چونکہ لائٹ ہوتی ہے تو وہ کلیئر کلرز نظر نہیں آتے۔ بہر کیف میں آپ کو دکھاتا ہوں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر پوسٹر آپ کو نظر آئے گا جو کہ ہمارے برانڈ کا ہے، ہمارے نیم کا ہے۔ اس پوسٹر کی آپ کو کوالٹی بتانے لگا ہوں کہ اگر یہ پوسٹر آپ اپنے پاس سیو رکھتے ہیں تو کیا ہوگا۔ ہم یہاں پر نمبر 1 لکھیں گے۔ فار ایگزامپل، آپ نے ہمیں پہلا آرڈر دیا تو میں یہاں پر 1 نمبر لکھ دوں گا، کسی اور بھائی نے دوسرا آرڈر دیا تو 2 نمبر لکھ دوں گا، تیسرے بھائی نے دیا تو 3 نمبر۔ اب یہاں پر جو نمبر لکھا ہوگا اس کی ہوگی قرآندازی ہر 50 سوٹ کے بعد۔ 50 سوٹ جو ہے وہ آرڈر ہونے کے بعد ہم کریں گے قرآندازی۔ اس قرآندازی میں جس کا نمبر آئے گا اس کو ہم 1 سوٹ فری ڈیلیور کریں گے۔ یہ آپ کو پھر کلیئر کرتا جاؤں، ہر 50 سوٹ کے بعد ہم قرآندازی کریں گے انشاءاللہ، اور یہاں پر بتائیں گے کہ اتنے سوٹ اس ٹائم ہو چکے ہیں تو ہم آج یا کل قرآندازی کرنے جا رہے ہیں، یہ آپ کو بتائی جائے گی ڈیٹیل۔ لیکن یہ سوٹ صرف اسے ڈیلیور کیا جائے گا جس کے پاس یہ کارڈ بھی سیو ہوگا۔ ایسا نہیں، ہمارے پاس تو ریکارڈ ہوگا کہ یار اگر 4 نمبر بندے کی قرآندازی نکلی ہے تو اس بندے کا نام یہ ہے، ریکارڈ ہوگا۔ لیکن اگر اس بندے کے پاس ایک کارڈ موجود نہ ہوا جو ہمیں پکچر سینڈ کرے گا، تو ہم اس بندے کو یہ جو سوٹ ہے وہ ڈیلیور ہرگز نہیں کریں گے، کیونکہ اس کے پاس کارڈ سیو نہیں۔ تو کارڈ کے اوپر نمبر ہونا ضروری ہے، کارڈ سیو ہونا آپ کے پاس ضروری ہے۔ تو انشاءاللہ ضرور ہر 50 سوٹ کے بعد ہم قرآندازی کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر ہم سوٹ کی طرف آئیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ اس طرح کی پیکنگ ہوگی جو کہ آپ کو ملے گی سوٹ کی، اگر آپ ہمارے سے آرڈر کرواتے ہیں، چاہے 1 سوٹ منگوائیں یا 10 منگوائیں یا ہول سیل پر، جتنے آپ آرڈر کریں انشاءاللہ ہم ڈیلیور کریں گے۔ اوکے، تو یہ آگئی ہماری پہلی ورائٹی جو کہ ہم آپ تک ڈیلیور کریں گے آپ کے آرڈر کے مطابق۔ یہاں پر تھوڑا سا آپ کو دکھاؤں گا ضرور کپڑے کو، لیکن آپ بھی بہتر جانتے ہیں کہ کیمرے میں وہ چیز نہیں آتی جو کہ ہوتی ہے، یا تو بہت اچھی دکھ جاتی ہے یا بہت ہی بری دکھ جاتی ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو دکھاؤں کہ یہ امپورٹڈ کپڑا ہے، یہ کوئی لوکل کپڑا نہیں ہے، امپورٹڈ مال ہے۔ انشاءاللہ آپ یوز کریں گے تو آپ کو آئیڈیا ہوگا۔ آپ کو سٹیمپ بھی میں دکھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اب آپ کو اس کا میں کپڑا دکھاتا ہوں کہ یہ وول کس قسم کی ہے۔ سردی ونٹر کا سوٹ ہے، کوالٹی اور شائن آپ کو نظر آ رہی ہے، باقی آپ جب یوز کریں گے بہترین آپ کو یہ چیز جو ہے وہ ایکسپیرینس دے گی۔ کوالٹی آپ کو اس کی شائن سے، کپڑے سے نظر آ رہی ہوگی، لیکن استعمال کرنے کے بعد آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ یہ امپورٹڈ مال کیا ہے۔ تو یہاں پر اگر اس کے بڑھ کی بات کریں تو ڈیفینیٹلی یہ 4 میٹر اور 4.5 کا ہی بڑھ ہے، تو انشاءاللہ یہ آپ کو جو چیز بتائی جائے گی وہ ہی ڈیلیور کی جائے گی۔ اور پھر آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ یہ کوالٹی چیز ہے، یہ امپورٹڈ مال ہے، گارنٹی کے ساتھ اگر آپ کا یہ سوٹ سٹچ ہوا بھی خراب ہوتا ہے، بڑ آ جاتی ہے، کلر فیڈ ہو جاتا ہے یا وٹ ایور، آپ نے سوٹ ہمیں واپس دینا ہے، ہم آپ کو اس کے بدلے میں ایکسچینج کر کے ضرور کوئی ڈریس بھیجیں گے۔ اس چیز کو آپ نے مائنڈ سے نکال دینا ہے، سٹچ ہوا سوٹ بھی ہم واپس لے لیں گے اگر ہمارے
سوٹ میں کوئی خرابی ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ کوالٹی والا سوٹ ہے, کوئی عام لوکل ڈریس یا گارمنٹ نہیں ہے. تو اس چیز کو آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے. اگر ہم پرائز کی بات کریں تو ڈیفینیٹلی اگر اس کی اوریجنل پرائز کی ہم بات کریں تو اوریجنل ہم یہ 2500 میں سوٹ آپ کو ڈلیور کرتے اور اس کے ساتھ ڈلیوری الگ چارج کرتے. لیکن چونکہ ہمارا نیا کام ہے, ہم اپنے کسٹمرز کو بھی فسیلیٹیٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ڈسکاؤنٹ آپ کو ہم ضرور دیں گے. پہلی ڈسکاؤنٹ کیا ہے کہ سوٹ آپ کو 2500 کی بجائے 2000 میں ہم ڈلیور کریں گے. ہم اپنے کسٹمرز کو یہاں پر موٹیویٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ اس کو یوز کر کے دیکھیں کہ یہ کیا بلا ہے, اس کی کیا کوالٹی ہے. تو یہ سوٹ آپ کو 2000 میں ملے گا, پہلی ڈسکاؤنٹ یہ. دوسری چیز اس میں یہ ہے کہ اس ڈریس کی ڈلیوری بھی ہم خود سے کریں گے. ایسا نہیں ہوگا کہ 2000 سوٹ کا اور 300 روپیہ الگ ڈلیوری چارجز, ہرگز نہیں. اس کے ڈلیوری چارجز بھی ہم اسی 2000 میں اپنے سے کریں گے. تو یہ جو آفر ہے یہ جسٹ چند دن کے لیے, اس کے بعد ہم نیکسٹ جو ہے وہ پرائس اناؤنس کر دیں گے. اس کے کلر میں آپ کو لاسٹ میں اینڈ میں شو ضرور کرواتا ہوں. لیکن اگر آپ ہمارے سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں 0347 442 111 7, یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر, یا کال کرنے کے لیے بھی آپ یوز کر سکتے ہیں اور اپنا آرڈر بک کروا سکتے ہیں. چاہے ایک سوٹ آپ نے لینا ہو یا 50 لینے ہو, وہ کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے. لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ جب آپ زیادہ مقدار میں کوئی بھی جو ہے وہ پروڈکٹ لیں گے تو اس میں آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی زیادہ ہوگی. تو لاسٹ میں پکچر شو کرواتے ہیں. جانے سے پہلے اگر آپ ہماری مزید نئی ورائٹی دیکھنا چاہتے ہیں اور اچھی کوالٹی میں آپ کپڑے خریدنا چاہتے ہیں تو ہمارا جو چینل ہے اے اینڈ ڈریس اپ, اس کو لازمی سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. تھینک یو سو مچ. دو میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.